ماشاء اللہ سے الحمد للہ میں سوئی بلوچستان میں ہوں الحمد للہ ہمارے علاقے سوئی بلوچستان سوئی گیس میں ابھی ہلکی سے ہلکی بارش الحمد للہ شروع ہو گئی ہے. آپ خود بھی مناظر دیکھ رہے ہیں الحمد للہ مسجد کا خوبصورت مناظر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں اور چار کونوں میں ماشاء اللہ بادل بھی ہیں الحمد للہ اللہ کی رحمت سے اس ٹائم ہلکی سے ہلکی بارش ماشاء اللہ شروع ہے. اللہ تعالیٰ کرم فرمائے رحم فرمائے.